Assalamu alaikum. I'm Shushmita Sen Gupta, homemaker. Islam mein aurat log to namaz ada kar sakti hai. Masjid mein kyun nahi kar sakti hai? Agar karti hai to Kolkata mein kyun nahi hai? Aur ibadat mein kuch farak hai kya mard ka aur aurat ka? Wo Eidgah mein kyun nahi ja sakte? Behan ka sawal hai ki Islam mein auratein masjid mein ja ke namaz kyun nahi padti aur namaz padne ka tarika alag kyun hai? اور عیدگاہ میں کیوں نہیں جاتی قرآن مجید میں بہن کدھر بھی نہیں لکھا ہے کہ عورت مسجد میں نہیں جا سکتی وہ ہمارے انڈیا پاکستان میں ہیں اس لیے اسلام کو دیکھنے کے لیے انڈیا کو مت دیکھو پاکستان کو مت دیکھو کولکتہ کو مت دیکھو قرآن کو دیکھو کئی حدیث ہے صحیح بخاری میں جلد نمبر ایک آخری حدیث ڈو ناٹ پریونٹ دا فیمیل سروینٹ فرام گوئنگ ٹو دا ماسک مطلب مومنہ کو مسجد میں جانے سے مت روکو اللہ کے رسول فرماتے آپ پڑھیں گے صحیح بخاری جلد نمبر ایک حدیث نمبر 824 اس میں اللہ کے رسول فرماتے کہ ڈو ناٹ پریونٹ یور وومن ٹو گو ٹو دا ماسک ایون ایٹ نائٹ اگر رات کو بھی اگر وہ چاہتے کہ مسجد میں جانا چاہتے تو مت روکو تو مسجد میں عورتیں جا سکتے ہیں وہ ابھی انڈیا پاکستان میں روکتے کیوں روکتے ان سے پوچھئے قرآن و حدیث میں تو لکھا جا سکتے کلکتہ میں بھی ایک آدھ مسجد ہے کیا نہیں بھائی بھائی دو مسجد ہے بھائی صاحب بولتے دو مسجد ہے ایڈریس لے لینا آپ بعد میں دو مسجد ہے جہاں خواتین جا سکتے انشاءاللہ کل چار ہوئیں گی پرسو دس ہوئیں گی انشاءاللہ سب مسجد میں اختیار ہوئیں گا ایکول بٹ سیپریٹ فیسلٹی اور اللہ کے رسول فرماتے اس طریقے سے پڑھیے جس طریقے سے آپ مجھے دیکھتے ہیں طریقہ یکساں ہے عورت اور مرد کا پڑھنے کا طریقہ یکساں ہے آپ کو دوسرا سوال عیدگاہ میں کیوں نہیں جاتے اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ جب آپ عید نماز کے لیے جاتے ہیں اپنے بیوی کو بھی لے کے جاؤ بچوں کو بھی لے کے جاؤ اگر آپ کی بیوی حیض میں ہے پھر بھی لے کے جاؤ مطلب آپ کی بیوی نماز نہیں پڑھ سکتی ہے حیض میں ہے اس چیز ہیونگ پیریڈ یہ ٹیک بھلے وہ نماز نہیں پڑھے تو عیدگاہ میں تو جانے کا اسپیشل انسٹرکشن ہے اگر حیض میں پھر بھی جا سکتے تو یہ غلط فہمی ہے کہ عورت مسجد میں نہیں جانا چاہیے یا عورت عیدگاہ میں نہیں جا سکتے عیدگاہ میں حیض کے حالت میں بھی جا سکتے بھلے وہ نماز نہ پڑھے پھر بھی جا سکتی